जावेद साहब की जो फिक्र है जहाज से मतलब वो कम देश वही है जो कार्यान मिर्जा की कड़ी जावेद अहमद रामदी जावेद अहमद أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم کہتے ہیں نقل کے لیے عقل کی ضرورت ہوتی ہے لیکن جاوید احمد غامدی صاحب کی نقل کو دیکھ کر ہمیں کچھ یوں معلوم ہوا جس کی آپ نقل کر رہے ہیں اسی شخص کی آپ غیبت اسی شخص کے بارے میں آپ جھوٹ اور اسی کی آپ مخالفت شروع کر دیں تو آپ پکڑے نہیں جائیں گے ایک اور اہم سوال یہ ہے کہ خاکسار کے پاس کیا ثبوت ہیں جس سے یہ پتہ چلایا جا سکے کہ غامدی صاحب واقعی احمدیہ مسلم لٹریچر سے باتیں چلا کر اس کا چربہ بنا کر پیش کر رہے ہیں اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ غامدی صاحب جن اشخاص کو اپنے استاد کا درجہ دیتے ہیں جن میں مولانا مودودی صاحب اور امین احسن اصلاحی صاحب ہیں اگر غامدی صاحب کے لٹریچر کو دیکھیں اور مولانا صاحب کی کتب کو دیکھیں تو غامدی صاحب اور مولانا مودودی صاحب ایک دوسرے کے مخالف نظر آئیں گے لیکن اس مخالفت کے باوجود بھی جاوید احمد غامدی صاحب مولانا مودودی صاحب کی تعریفوں کے گن گاتے ہوئے نظر آئیں گے اور اگر آپ تصویر کی دوسری طرف جاوید احمد غامدی صاحب کے لیکچر کو سنیں اور وہی مضمون احمدیہ لٹریچر میں پڑھیں تو آپ کو صاف نظر آئے گا کہ جاوید احمد غامدی صاحب احمدیہ لٹریچر کا چربہ بنا کر پیش کر رہے ہیں جاوید احمد غامدی صاحب کہیں پکڑے نہ جائیں اسی نقطہ کو جاوید احمد غامدی صاحب اپنی ذہن میں رکھتے ہوئے جماعت احمدیہ کی غیبت کرتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے گویا جاوید احمد غامدی صاحب مولانا مودودی سے اتفاق نہ کرنے کے باوجود بھی مولانا مودودی صاحب کی تعریفیں کریں گے اور تصویر کی دوسری طرف جماعت احمدیہ کے لٹریچر سے نقل کرنے کے باوجود بھی جماعت احمدیہ کی غیبت کرتے ہوئے نظر آئیں گے اب اہم سوال یہ ہے کہ جاوید احمد غامدی صاحب جماعت احمدیہ کی غیبت کیوں کر رہے ہیں اس کا جواب یہ ہے کہ عوام میں صرف سستی شہرت کے لیے آئیے کچھ اہم مضامین کا جائزہ لیں جو جاوید احمد غامدی صاحب کی شہرت کا سبب بنے اور یہ تمام مضامین بین ہی آج سے 100 سال پہلے احمدیہ لٹریچر میں آپ کو اسی وضاحت کے ساتھ ملیں گے سب سے پہلے جہاد جہاد جیسے مضمون کی مقبولیت کے راز یہ ہے کہ اس جہاد کے مضمون کو نہ سمجھنے کی صورت میں امت مسلمہ پر ایک بہت ہی بدنما دھبا لگا اس دھبے کا نام ہے دہشت گردی یعنی ٹیررزم جہاد جیسے اہم مضمون کو جماعت احمدیہ کے بانی حضرت مرزا غلام احمد علیہ السلام آج سے 100 سال پہلے ہی بیان کر چکے ہیں جاوید احمد غامدی صاحب پکی پکائی کھیر کی طرح جماعت احمدیہ کے جہاد کے تصور کو چوری کرتے ہیں اور لوگوں کے سامنے چوری شدہ جہاد کے مضمون کو اپنے نام کے ساتھ پیش کرتے ہیں اور جاوید احمد غامدی صاحب کی چوری کہیں پکڑی نہ جائے اسی وجہ سے وہ جماعت احمدیہ کے بارے میں جھوٹ اور غیبت سے کام لیتے ہیں آئیے ناظرین جہاد پر مسلم جماعت احمدیہ کے نظریے کو دیکھیں اور اس نظریے کو جاوید احمد غامدی صاحب نے کس طرح الفاظ تبدیل کر کے چرایا اس کو بھی ملاحظہ کریں پہلے مسلم جماعت احمدیہ کے جہاد کے نظریے کو دیکھیں محمد علیہ السلام فرماتے ہیں فروف حاضر سنت و بیرف اسباب حاضر ایام یعنی تلوار کے ساتھ جہاد کے شرائط پائے نہ جانے کے باعث
موجودہ ایام میں تلوار کا جواب نہیں رہا. پھر فرمایا وامرنا ان نعد للکافرین کما یعدون لنا ولا نرفع الحسام قبل ان نقتل بالحسام. اور ہمیں یہ حکم ہے کہ ہم کافروں کے مقابل میں اس قسم کی تیاری کریں جیسی وہ ہمارے مقابلے کے لیے کرتے ہیں، یا یہ کہ ہم کافروں سے ویسے ہی سلوک کریں جیسا وہ ہم سے کرتے ہیں، اور جب تک وہ ہم پر تلوار نہ اٹھائیں اس وقت تک ہم بھی ان پر تلوار نہ اٹھائیں. پھر فرماتے ہیں اس زمانے میں جہاد روحانی صورت سے رنگ پکڑ گیا ہے، اور اس زمانے میں اعلائے کلمہ اسلام میں کوشش کریں. صرف یہ منسوخ فرمایا، وہ جہاد کا تصور منسوخ فرمایا جو علماء نے اپنی طرف سے بنا لیا تھا اور گھڑ لیا تھا. شرط جہاد نہ ہونے کے نتیجے میں جب تک وہ شرط پوری نہ ہو اس وقت تک جہاد کرنا منع ہے، یہ فرمایا. ناظرین، آپ نے سنا کہ جماعت احمدیہ کے مطابق آج شرط جہاد پوری نہ ہونے کی وجہ سے تلوار کا جہاد جائز نہیں. غاندھی صاحب نے مختلف الفاظ کے ساتھ جماعت احمدیہ کے جہاد کے اسی مضمون کو کاپی کیا، اور کہیں پکڑے نہ جائیں جہاد کا تھوڑا سا حشر نشر بھی کیا، اور اپنے آپ کو بچانے کے لیے جماعت احمدیہ کی غیبت کی، اور اپنے ہی کو بچانے کے لیے جماعت احمدیہ کے بارے میں جھوٹ سے کام لیا. سب سے پہلے غامدی صاحب کی نقل کو ملاحظہ فرمائیں. تتاتم من قوت ورے باطل خیال، یعنی اتنی طاقت ہونی چاہیے کہ ترہبون بھی عدو اللہ، اللہ کے دشمن اس سے مروب ہو جائے. اور پھر میں بتاتا ہوں لوگوں کو کہ سورہ انفال میں اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام پر جب جہاد کی ذمہ داری ڈالی ہے، کم سے کم ایک نسبت دو کی طاقت ہونی چاہیے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی نصرت آپ کو حاصل ہوگی. تو استعداد کا موقع فراہم کرنا، تیار ہونا، اور پھر اس کے بعد ظلم کے خلاف جنگ کرنا، یہ میرا موقف ہے. اور میں اس میں مسلمانوں کی جو موجودہ قیادت ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ مسلمانوں کو تصادم کی راہ پر ڈال کر در حقیقت ان کے لیے خودکشی کا سامان کر رہی ہے. میرا احساس یہ ہے کہ یہ موقع ایسا نہیں ہے کہ اس موقع کے اوپر ہم اس نوعیت کی کوئی جدوجہد کر سکیں. یہ ہمارے لیے نقصان دہ ہے، یہ ہمارے دین کے لیے نقصان دہ ہے، یہ امت مسلمہ کے مستقبل کے لیے نقصان دہ ہے. تیاری کیجئے، جب آپ اس پوزیشن میں ہوں گے کہ آپ ظلم کا مقابلہ کر سکیں، اس وقت دین کا حکم یہی ہے. غامدی صاحب وہی مضمون بیان کر رہے ہیں جو جماعت احمدیہ کا ہے کہ عدم شرائط پوری نہ ہونے کی وجہ سے تلوار کا جہاد جائز نہیں. اب غاندھی صاحب کچھ ایسی بات کریں گے جس سے سارے جہاد کے مضمون کا حشر نشر ہو جائے گا. آئیے ذرا ملاحظہ کریں. کی وجہ یہ ہے کہ اس میں تو ہدف یہ بتایا گیا تھا کہ جو لوگ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اتمام حجت کے باوجود منکر ہو کر کھڑے ہو گئے ہیں، ان کا قتل عام کر دیا جائے گا. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک سزا تھی جو رسولوں کے منکرین پر نافذ کی جاتی ہے، اور یہ سزا اس سے پہلے رسولوں کے ساتھ بھی قرآن میں بڑی تفصیل سے بیان ہوئی. کسی قرآنی آیت مبارکہ، کسی صحیح احادیث مبارکہ میں یہ نہیں لکھا کہ جن لوگوں نے اتمام حجت کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کی ان کا قتل عام کر دیا جائے. اب جاوید احمد غامدی صاحب اپنے آپ کو بچانے کے لیے جماعت احمدیہ کی غیبت اور جھوٹ سے کچھ اس طرح کام لیتے ہیں. ان کو یہ بتایا ہے کہ اصل میں اسلام میں ایک اخلاقی اصول پر جنگ کا حکم دیا گیا ہے، اور یہ بتایا ہے کہ یہ جنگ کا حکم قیامت تک اسی طرح برقرار رہے گا. یہ ظاہر بات ہے کہ قادیانی حضرات کا موقف نہیں ہے، وہ اس جہاد کے حکم کو اپنے پیغمبر کی نبوت کے ساتھ ختم قرار دیتے ہیں. غامدی صاحب جانتے بوجھتے ہوئے بھی جماعت احمدیہ کے بارے میں جھوٹ سے کام لے رہے ہیں. غامدی صاحب بھول بیٹھے ہیں کہ پاکستان میں احمدیوں پر پابندیاں ہیں لیکن یوٹیوب پر نہیں. ناظرین، آپ جماعت احمدیہ کے تلوار کے جہاد کو دوبارہ دیکھیں اور سنیں، اور سوچیں کہ غامدی صاحب کس طرح جانتے بوجھتے ہوئے بھی جماعت احمدیہ کے بارے میں جھوٹ بول رہے ہیں. کہ قادیانی حضرات کا موقف نہیں ہے، وہ اس جہاد کے حکم کو اپنے پیغمبر کی نبوت کے ساتھ ختم قرار دیتے ہیں. لیکن سچ کچھ یوں ہے. صرف یہ منسوخ فرمایا،
وہ جہاد کا تصور منسوخ فرمایا جو علماء نے اپنی طرف سے بنا لیا تھا اور گھڑ لیا تھا. شرط جہاد نہ ہونے کے نتیجے میں جب تک وہ شرط پوری نہ ہو اس وقت تک جہاد کرنا منع ہے، یہ فرمایا. ارتقا یعنی ایولیوشن، اس زمین پر زندگی کا آغاز کس طرح ہوا؟ کیا پرانے اور نئے علماء کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی سے یا سائنسدانوں کے مطابق ایک بیکٹیریا سے؟ آج کل کے اور پرانے علماء نے جو ارتقاء کی تعریف کی ہے اس پر سائنسدانوں کا کیا رد عمل ہے؟ جی ہاں، ان سائنسدانوں نے اسلام پر بہت ٹھٹھا اور مذاق کیا ہے. ان سائنسدانوں کے مطابق نعوذ باللہ نعوذ باللہ قرآن کریم ایک جھوٹی کتاب ہے، کیونکہ ارتقاء کی کچھ اور حقائق ہیں اور ان علماء کی قرآن کی تفسیر کچھ اور. حضرت مرزا طاہر احمد رحمۃ اللہ علیہ نے ان سائنسدانوں کے لیے جنہوں نے مسلمانوں کے بیان کردہ ارتقاء کے موضوع پر ٹھٹھا اور مذاق کیا ہے، ان کے جواب کی خاطر ایک اسکالرس کی ٹیم تشکیل فرمائی. ان اسکالرس میں ڈاکٹر، مذہبی اسکالر، سائنسدان اور دوسرے ماہر شامل تھے، اور ایک عرصہ کی محنت اور تحقیق کے بعد حضرت مرزا طاہر احمد رحمۃ اللہ علیہ اور ان کی ٹیم نے ایک بہت ہی نایاب کتاب تشکیل دی جس کا انگلش میں نام ریولیشن ریشنالٹی نالج اینڈ ٹروتھ، اور اردو میں اس کا نام الہام عقل علم اور سچائی ہے. جاوید احمد غامدی حسب معمول اس کتاب کو جو ایک عرصہ کی تحقیق کے بعد شائع ہوئی اس کی نقل کر کے اپنی تحقیق کا نام دیتے ہیں، اور کہیں غامدی صاحب پکڑے نہ جائیں اسے تھوڑا سا تبدیل کر کے اس کا حشر نشر بھی کرتے ہیں. کیا حضرت بی بی حوا حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی پسلی مبارکہ سے پیدا ہوئی تھیں؟ اس کی وضاحت حضرت مرزا طاہر احمد رحمۃ اللہ علیہ کرتے ہیں، پھر اس کی نقل غامدی صاحب کی زبانی سنیں. پہلے اصل ویڈیو حضرت مرزا طاہر احمد رحمۃ اللہ علیہ سے سنیں. کہ پہلے آدم کو مٹی سے بنا کر تیار کر دیا، پھر اس میں پھونک ماری، پھر وہ زندہ ہو گیا، پھر اس کی پسلی کاٹی اور اس سے ہوا بنائی. جو مفسرین نے اپنی تائید میں حدیث پیش کی ہے وہ صرف ایک حدیث ہے، جو حدیث خود اس استنباط کے خلاف ہے جو وہ کرتے ہیں. حدیث میں آتا ہے، عورت کو سیدھا کرنے کی کوشش نہ کرو، یہ پسلی سے بنائی گئی ہے، اور اگر زیادہ سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو یہ ٹوٹ جائے گی. یہاں مفہوم صرف عورت کی لطافت اور نزاکت ہے، اور پسلی سے بنائی جانے کے تصور کی ایک ایسی تفسیر ہے جو اہل بائبل کو سوجی نہیں کبھی. اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ تفسیر فرمائی باوجود اس کے کہ قرآن میں پسلی کا ذکر نہیں. صاف ظاہر ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بائبل کی تفسیر فرما رہے ہیں، اور ایسی تفسیر جو بہت دل نشین ہے. فرمایا عورت کو کی لطافت اور نزاکت کے ذکر کے لحاظ سے اسے پسلی سے پیدا ہوا کہا گیا ہے، اور کچھ اس میں کجیاں ہیں جو اس کے حسن کی علامت ہیں، اور وہ جن کو تم کجیاں سمجھتے ہو وہی تمہاری حفاظت کا ذریعہ بھی ہیں، کیونکہ پسلیوں کے خم نہ ہوتے تو دل کا گھیرا اور اعضائے رئیسہ کا گھیرا نہ کر ڈال سکتی. عورت کی پسلی سے پیدا ہونے سے مراد جماعت احمدیہ یہ رہتی ہے کہ عورت کی طبیعت میں لطافت بھی ہے اور کجیاں، یعنی عورت کو سمجھنا ذرا مشکل ہے. غامدی صاحب اس تفسیر کو کچھ اس طرح نقل کرتے ہیں، آئیے ذرا دیکھیں. حدیث شریف میں آتا ہے کہ عورت پسلی سے پیدا کی گئی ہے، اس سے کیا مراد ہے؟ اچھا، آدم کی پسلی سے کس طرح سے یہ چیز، اگر غامدی صاحب تھوڑا سا اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالیں تو. یہ روایت اس طرح نہیں ہے، اس میں عورت کو پسلی سے تشبیہ دی گئی ہے،
بعض لوگوں نے اس تشبیہ کو غلط طریقے سے سمجھا ہے، اس میں یہ بتایا گیا ہے، اور یہ عربوں کا خاص اسلوب ہے کہ وہ جو آپ کے سامنے عام چیزیں ہوتی ہیں انہیں سے تشبیہ دے کے بات سمجھاتے ہیں. قرآن مجید میں بھی یہ تشبیہات ہیں، کلام عرب میں بھی ملتی ہیں، تو یہ تشبیہ دے کے بتایا گیا ہے. روایت اگر درست مان لی جائے، روایت پر بھی بہت کچھ جر و نقد ہے، لیکن اگر اس کو درست مان لیا جائے تو اس میں در حقیقت یہ بتایا گیا ہے کہ عورت کا معاملہ ایسا ہے کہ اگر آپ اس کو کسی چیز کا پابند کریں گے یا سختی کے ساتھ معاملہ کریں گے تو آپ اس کو توڑ دیں گے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کو معاملہ کرنا پڑتا ہے. تو یہ چیز ہے جو اس روایت میں ایک تشبیہ کے ساتھ اس کو سیدھا کرنے کی کوشش نہ کرو، سیدھا کرنے کی کوشش نہ کرو، وہ جیسے اس کی نفسیات ہے کیسے اس کی نفسیات کے لحاظ سے اس کے جذبات کی رعایت کرتے ہوئے، جیسے حضور نے ایک اور موقع پر فرمایا کہ یہ نازک آپ گینے ہیں تم ان کو توڑ نہ دینا. تو یہ بات اگر روایت کو صحیح مان لیا جائے اور اس پر اس جر و نقد کو نظر انداز کر دیا جائے تو آپ زیادہ سے زیادہ کہہ سکتے. لیکن یہ کوئی روایت آتی ہے نا اس میں غالباً بائبل میں جہاں یہ پسلی کا مسئلہ وہاں پر بھی بیان، جی وہاں پر بھی بیان. جاوید احمد غامدی صاحب بھی وہی تفسیر کر رہے ہیں جو جماعت احمدیہ نے کہی ہے کہ پسلی سے مراد عورت میں لطافت، حسن اور کچھ کجیاں ہیں کہ عورت کو سمجھنا ذرا مشکل ہے. جاوید احمد غامدی صاحب کی نقل کا ثبوت ذرا ملاحظہ فرمائیں. جاوید احمد غامدی صاحب جن کو اپنے استاد کا درجہ دیتے ہیں مولانا مودودی صاحب، وہ سورہ نساء کی آیت نمبر 1 کا ترجمہ اور اس کی تفسیر تفہیم القرآن کے صفحہ نمبر 319 پر کچھ اس طرح کرتے ہیں. یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منها زوجہا. اس کا ترجمہ کچھ یوں فرماتے ہیں، لوگو اپنے رب سے ڈرو جس نے تم کو ایک جان سے پیدا کیا اور اسی جان سے اس کا جوڑا بنایا. اس کی تفسیر مولانا مودودی صاحب کچھ اس طرح کرتے ہیں، تم کو ایک جان سے پیدا کیا یعنی نوئے انسانی کی تخلیق ابتدا میں ایک فرد سے کی، دوسری جگہ قرآن خود اس کی تشریح کرتا ہے کہ وہ پہلا انسان آدم تھا جس سے دنیا میں نسل انسانی پھیلی. گویا مولانا مودودی صاحب یہی تصویر کر رہے ہیں کہ پہلے حضرت آدم علیہ السلام پیدا ہوئے اور بعد میں انہیں کی پسلی سے بی بی حوا پیدا ہوئیں اور یوں بعد میں نسل انسانی پوری دنیا میں پھیلی. اور جماعت احمدیہ کی تفسیر حقائق اور سائنس پر مبنی ہے کہ نفس واحدہ سے مراد دنیا میں پہلا سال ہے، اس کے بعد جوڑے یعنی زوجہ، اس سے مراد اس سال کا نر و مادہ میں تبدیل ہونا، اس کے بعد انسان کی ارتقاء ہے. اگر غامدی صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ حضرت بی بی حوا آدم علیہ السلام کی پسلی سے پیدا نہیں ہوئی تھی، تو غامدی صاحب قرآن کریم کی روشنی میں یہ سورہ نساء کی آیت نمبر 1 کی یہ تفسیر نہیں کر سکتے کہ حضرت آدم علیہ السلام دنیا میں پہلے آدمی تھے. اگر وہ یہ تفسیر کرتے ہیں تو غامدی صاحب کو ماننا پڑے گا کہ حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی سے بیوی حوا پیدا ہوئی تھی، کیونکہ اس آیت میں واضح طور پر کہا گیا ہے کہ ایک جان سے ہی اس کے اندر سے دوسری جان نکالی گئی ہے. اب جاوید احمد غامدی صاحب قرآن کریم کے ارتقاء کے مخالف اور سائنس کے ارتقاء کے مخالف کچھ ایسی بات کریں گے کہ اس بات سے غامدی صاحب کا پتہ چل جائے گا کہ وہ آدھی بات جماعت احمدیہ سے چرا کر اور آدھی بات مولانا مودودی سے لے کر اس کا چربا بنا کر دنیا کے سامنے پیش کر رہے ہیں. لیکن جاوید احمد غامدی صاحب بھول بیٹھے ہیں کہ قرآن کریم کی تفسیر کو اگر اپنی پسند کے مطابق کریں گے تو قرآن کریم کی دوسری آیات اس آیات کی حفاظت کے لیے کھڑی ہو جائیں گی. حاضرین، جاوید احمد غامدی صاحب ارتقاء کا قرآن کے مطابق اور سائنس کے مطابق اس طرح حشر نشر کر رہے ہیں، آپ ملاحظہ کریں. کیا آدم علیہ السلام سے پہلے بھی انسان موجود تھے یا انسانوں کی ابتدا سیدنا آدم علیہ السلام سے ہوئی؟
کہ سیدنا آدم علیہ السلام اور سیدہ حوا ہی ہیں جن سے تمام انسانوں کی ابتدا ہوئی. یہ بات تو اللہ تعالیٰ نے واضح کر دی ہے, اس میں دو رائے نہیں ہو سکتی. لیکن اس سے پہلے کیا حیوانی وجود کے لحاظ سے بھی انسان موجود نہیں تھا؟ اس کی نفی نہیں کی جا سکتی. بلکہ قرآن میں اس کے برعکس یہ معلوم ہوتا ہے کہ انسان کی تخلیق کے دو دور ہیں. ایک دور وہ ہے کہ جس میں اس کا حیوانی وجود پروان چڑھایا گیا ہے, اور جب وہ پایا تکمیل کو پہنچ گیا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ نے نیک سکھ سے درست کر کے اس کے اندر انسانی روح پھونکی ہے, اور اس کے بعد پھر انسانی شخصیت وجود میں آئی ہے. تو اس وجہ سے دو دور ہیں انسانوں کے. جو پہلا دور ہے وہ حیوانی وجود کا, اس میں انسان انسان نہیں ہے بلکہ اس کے حیوانی وجود کا ارتقا ہو رہا ہے اور مختلف مراحل سے گزر رہا ہے. سورہ سجدہ میں اس کو قرآن نے بیان کیا ہے کہ بدا خلق الانسان من تین ثم جعل نسلہ من سلالۃ من ماء مہین, یعنی ہم نے پہلے دور میں انسان کو براہ راست مٹی سے تخلیق کرنے کی ابتدا کی, پھر یہ عمل مختلف مراحل سے ایک جگہ تک پہنچا, پھر ہم نے اس کے اندر خود اپنی نسل پیدا کرنے کی جسمانی صلاحیت رکھی, ثم سواہ ہوگا نفقہ فیہ من روحی, جب اس کا اس طرح تصویہ ہو گیا پھر ہم نے اس کو انسانی روح دی اور پھر اس میں انسان کی شخصیت پیدا ہوگی. تو یہ پوری تفصیل ہے جو قرآن نے بیان کیا. کسی بھی آیت مبارکہ سے یہ معلوم نہیں ہوتا کہ سیدنا حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور بی بی حوا دنیا میں یہ دونوں پہلے شخص تھے. بالکل واضح ہے کہ سیدنا آدم علیہ السلام اور سیدہ حوا ہی ہیں جن سے تمام انسانوں کی ابتدا ہوئی. یہ بات تو اللہ تعالیٰ نے واضح کر دی ہے, اس میں دو رائے نہیں ہو سکتی. لیکن اس سے پہلے کیا حیوانی وجود کے لحاظ سے بھی انسان موجود نہیں تھا؟ اس کی نفی نہیں کی جا سکتی. اگر جاوید احمد غامدی صاحب یہ کہتے ہیں کہ قرآن کریم کے مطابق حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کی زوجہ بی بی حوا دنیا میں یہ دونوں پہلے انسان تھے جن سے نسل انسانی چلی, اور ان سے پہلے ہومو سیپین یعنی حیوان بھی موجود تھے, تو ہم جاوید احمد غامدی صاحب اور ان کے فینس کے آگے کچھ سوالات چیلنج کے طور پر رکھتے ہیں. اگر غامدی صاحب ایک طرف ارتقاء پر یقین رکھتے ہیں اور دوسری طرف حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے حیوانی وجود پر یقین رکھتے ہیں, اور غامدی صاحب دوسری طرف یہ کہتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام اور بی بی حوا دنیا میں پہلے انسان تھے, تو غامدی صاحب یہ بتانا پسند فرمائیں گے کہ حضرت آدم اور بی بی حوا کہاں پیدا ہوئے؟ کیا وہ کسی حیوان کے گھر پیدا ہوئے؟ غامدی صاحب ارتقاء پر یقین رکھتے ہیں, اور ارتقاء کی سائنس ہمیں بتاتی ہے کہ انسان کو حیوان سے یعنی ہومو سیپین سے انسان میں تبدیل ہونے میں 0.5 ملین یعنی 5 سال کا عرصہ لگا ہے. کیسے ممکن ہے کہ اچانک ارتقاء کے بغیر حضرت آدم اور بی بی حوا پیدا ہو جائیں؟ انسان کے ارتقاء سے پہلے لاکھوں کی تعداد میں ہومو سیپین یعنی حیوان موجود تھے. کیا ان لاکھوں حیوانوں یعنی ہومو سیپین سے صرف حضرت آدم اور بی بی حوا کا ارتقاء ہوا جن سے نسل انسانی آگے چلی؟ یہ سوال ہم غامدی صاحب اور ان کے ماننے والوں کے لیے ایک چیلنج کے طور پر سامنے رکھتے ہیں. غامدی صاحب نے ارتقاء کا جو حال کیا ہے, قرآن کریم ہی جاوید احمد غامدی صاحب کی تفسیر کو غلط قرار دیتا ہے. کیا حضرت آدم زمین پر پہلے آدمی تھے؟ اس کا جواب قرآن کریم کے مطابق احمدیہ مسلم سکالر جہانگیر صاحب کچھ اس طرح بیان کرتے ہیں. The benefit of the viewers, which is Surah Al-Baqarah, chapter 2, and if you can't, Bismillah's first verse, it'll be number 31, verse 31. And in that, when God says he's going to place or raise a khalifa on earth, and he's Adam, the angels then said, قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ. Are you going to put somebody on earth who's going to create disorder and is going to do a lot of bloodshed on earth? How did the angels know that? Because they're not supposed to know what happens in the future. They only know what Allah tells them. So that obviously they've seen that there were people on earth before who created disorder and who shed blood. So they said, are you going to make another one of them who are already there? But then Allah says, I know what you do not know. ناظرین, آپ حضرات نے حضرت آدم علیہ السلام کی حیات سے پہلے انسانی زندگی کی تفسیر قرآن کے مطابق احمدیہ مسلم اسکالر سے سنی.
آخر میں ہم کہیں گے کہ جاوید احمد غامدی صاحب احمدیہ لٹریچر سے نقل کر کے اور بعد میں مسلم جماعت احمدیہ کی غیبت کرنے میں اکیلے نہیں ہیں، بلکہ ان کے نقل خور اور غیبت خور مولوی بھائی اور بھی ہیں، جن میں طاہر القادری صاحب جو صاف نقل کرتے ہوئے پکڑ گئے اور اخباروں نے بھی پیش کیا، اور دوسرے احمد دیدت صاحب مرحوم، جنہوں نے حضرت مسیح موعود حضرت مرزا غلام احمد علیہ السلام کی مشہور کتاب مسیحی ہندوستان میں نقل کی اور ایک بہت ہی مشہور ڈیبیٹ میں فتح حاصل کی۔ آخر میں خاکسار یہی دعا کریں کو سچ بولنے اور مسیح الزماں کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم۔